یہ دشت، یہ دریا، یہ مہکتے ہوئے گلزار، اس عالم امکاں میں ابھی کچھ بھی نہیں تھا۔ ایک جلوہ تھا، سو گم تھا حجابات عدم میں، ایک عکس تھا، سو منتظر چشم یقیں تھا۔ یہ موسم خوشبو، یہ گوہر تابی شبنم، یہ رونق ہنگامہ کونین کہاں تھی؟ گلنار گھٹاؤں سے یہ چھنتی ہوئی چھاؤں، یہ دھوپ دھنک دولت دارین کہاں تھی؟ یہ نکہت احساس کی مقروض ہوائیں، دلداری الہام سے مہکے ہوئے لمحات، دوشیزہ انفاس کی تسبیح کے تیور، کس کنج تصور میں تھے مصروف مناجات؟ شیرازہ آئینے قدم کے سبھی اعراب، بے ربطی اجزائے سوالات میں گم تھے۔ یہ رنگ، یہ نئے رنگ، یہ اور رنگ، یہ سب رنگ ایک پردہ افکار و خیالات میں گم تھے۔ یہ پھول، یہ کلیاں، یہ چٹکے ہوئے غنچے، یہ بے آب و ہوا تشنہ آیات و مناجات، یہ برگ، یہ برکھا، یہ لچکتی ہوئی شاخیں، بیگانہ آداب سحر، بے نم جذبات، کوہسار کے جھرنوں سے پھسلتی ہوئی کرنیں ایک خواب مسلسل کے تحیر میں نہاں تھیں۔ چپ چاپ فضاؤں میں مچلتی ہوئی لہریں ماحول کے بے نطق تصور پہ گراں تھیں۔ غم خانہ ظلمت، نہ کوئی بزم چراغاں، خورشید نہ مہتاب، نہ انجم نہ کواکب، شورش گہے کن تھی، نہ یہ آواز دمادم، تفریق من و تو، نہ مساوات مراتب، ہنگامہ شادی، نہ کوئی مجلس ماتم، یلغار حریفاں، نہ جلوس غم یاراں، آنکھوں میں کوئی زخم، نہ سینے میں کوئی چاک، انبوہ رقیباں، نہ رخ لالۂ عذاراں، افلاس کا احساس، نہ پندار زر و سیم، بخشش کے تقاضے، نہ یہ دریوزہ گری تھی۔ پتھر کا زمانہ تھا، نہ شیشے کے مکاں تھے، یہ عقل کا دستور، نہ شوریدہ سری تھی۔ مقتول کی فریاد، نہ آوازہ قاتل، مقتل تھے، نہ شہ رگ میں لہو تھا، نہ ہوس تھی۔ دربار نہ لشکر، نہ کوئی عدل کی زنجیر، دل تھا نہ کہیں تیرگی کنج قفس تھی۔ رہبر تھے، نہ منزل تھی، نہ رستے، نہ مسافر، قندیل نہ جگنو، نہ ستارے، نہ گوہر تھے۔ یہ ابیض و اسود، نہ اب و جد، نہ زر و سین، انسان تھے نہ حیواں، نہ حجر تھے نہ شجر تھے۔ ہر سمت مسلط تھے تحیر کے طلسمات، جیسے کسی مدفن میں ہو صدیوں کا کوئی راز۔ جس طرح کسی اجڑے ہوئے شہر کے سائے، یا موت کی ہچکی میں پگھلتی ہوئی آواز، جیسے کسی گھر میں صف ماتم کی خاموشی، یا دشت و بیاباں میں نزول شب آفات، جیسے کسی کوہسار پہ تنہا کوئی خیمہ، یا شام غریباں کے تصرف میں سماوات۔ ہولے سے سرکنے لگی ہستی کے حجابات، دھیرے سے ڈھلکنے لگا تخلیق کا آنچل، چھن چھن کے بکھرنے لگا شیرازہ کن کن، رم جھم سے برسنے لگے احساس کے بادل، پلکیں سی جھپکنے لگی دوشیزہ کونین، ہلچل سی ہوئی پیکر عالم کی رگوں میں، آفات کے سینے میں دھڑکنے لگی کرنیں۔ شیرازہ کن ڈھل بھی گیا تھا فیکون میں، ہر سمت بکھرنے لگی وجدان کی کرنیں۔ کرنوں سے کھلے رنگ، تو رنگوں سے گلستان، بیدار ہوئی خواب سے خوشبوئے رگ گل، خوشبو سے مہکنے لگا دامان بیاباں، دامان بیاباں میں نہاں سینہ برفاب، برفاب کے سینے میں تلاطم بھی شرر بھی، اعجاز لب کن سے ہوئے خلق بیک وقت، صحرا بھی سمندر بھی کوہستان بھی شجر بھی، پھر حدت تخلیق کی شدت سے پگھل کر جاگے کئی طوفان تہ سینہ برفاب۔ ہر موج تھی پروردہ آغوش تلاطم، ہر قطرہ قتل صورت بے خوابی سیماب، شانوں پہ اٹھائے ہوئے بارے کف سیلاب، بے سمت بھٹکنے لگی منہ زور ہوائیں، منہ زور ہواؤں کے تھپیڑوں کی دھمک سے دل بن کے دھڑکنے لگیں بے رنگ فضائیں۔ بے رنگ فضاؤں کے تحیر کی کسک میں پنہاں تھے شب و روز سے آلود زمانے، بے انت زمانوں کے افق تھے نہ حدیں تھیں۔ آخر دیا ترتیب انہیں دستے قضا نے، آخر دیا ترتیب انہیں دستے قضا نے، پھر چشم تحیر نے یہ سوچا کہ فضا میں شادابی گلزار طرب کس کے لیے ہے؟ یہ کون ہوا باعث تخلیق دو عالم؟ یہ ارض و سما کیوں ہے؟ یہ سب کس کے لیے ہے؟ تزئین مہ و انجم افلاق کا باعث ہے کون جو خلوت کے حجابوں میں چھپا ہے؟ تخلیق رگ و ریشہ کونین کا مقصد ہے کیا جو سر لوح شب و روز لکھا ہے؟
ہے کس کے لیے عشوائے بلکی سے تصور، یہ غمزہ رخسار جہاں کس کے لیے ہے، آرائش خال و خد ہستی کا سبب کون، یہ انجمن کون و مکان کس کے لیے ہے، پھر ریشم انوار کا ملبوس پہن کر ظاہر ہوا ایک پیکر صد رنگ بصد ناز، نکھرے کئی بکھرے ہوئے رنگوں کے مناظر، فطرت کی تجلی ہوئی آمادہ ایجاز، وہ پیکر تقدیس، وہ سرمایہ تخلیق، وہ قبلہ جہاں مقصد تخلیق دو عالم، وجدان کا معیار ماہ و مہر کا محور، وہ قافلہ سالار مزاج بنی آدم، وہ منزل ارباب نظر فکر کی تجسیم، وہ کعبہ تقدیر دو عالم رخ احساس، وہ بزم شب و روز کا سلطان معظم، وہ رونق رخسارہ فیروزہ و الماس، وہ شعلگی شمع حرم تابش خورشید، وہ آئینہ حسن رخ ارض و سماوات، وہ جس سے رواں موج تبسم کی سبیلیں، وہ جس کے تکلم کی دھنک چشمہ آیات، وہ جس کا ثناخواں دل فطرت کا تکلم، ہستی کے مناظر خم ابرو کے اشارے، آفاق ہیں دامن کی صباحت پہ تصدق، قدموں کے نشان ڈھونڈتے پھرتے ہیں ستارے، اس رحمت عالم کا قصیدہ کہوں کیسے جو مہر عنایات بھی ہو ابر کرم بھی، کیا اس کے لیے نظر کروں جس کی ثنا بھی، سجدے میں الفاظ بھی، سطریں بھی، قلم بھی، چہرہ ہے کہ انوار دو عالم کا صحیفہ، آنکھیں ہیں کہ بحرین تقدس کے نگی ہیں، ماتھا ہے کہ وحدت کی تجلی کا ورق ہے، عارض ہیں کہ والفجر کی آیات کے امی ہیں، گیسو ہیں کہ واللیل کے بکھرے ہوئے سائے، ابرو ہیں کہ قوسین شب قدر کھلے ہیں، گردن ہے کہ برفرق کے زمین اوج سریا، لب صورت یاقوت شعاؤں میں ڈھلے ہیں، قد ہے کہ نبوت کے خد و خال کا معیار، بازو ہے کہ توحید کی عظمت کے علم ہیں، سینہ ہے کہ رمز دل ہستی کا خزینہ، پلکیں ہیں کہ الفاظ رخ لوح و قلم ہیں، باتیں ہیں کہ طوبا کی چٹکتی ہوئی کلیاں، لہجہ ہے کہ یزداں کی زباں بول رہی ہے، خطبے ہیں کہ سامن کے امڑتے ہوئے دریا، قرأت ہے کہ اسرار جہاں کھول رہے ہیں، یہ دانت یہ شرازہ شبنم کے تراشے، یاقوت کی وادی میں دمکتے ہوئے ہیرے، شرمندہ تاب لب و دندان پیمبر، حرف بس اناخانی و خامہ بصریرے، یہ موج تبسم ہے کہ رنگوں کی دھنک ہے، یہ عکس متانت ہے کہ ٹھہرا ہوا موسم، یہ شکر کے سجدے ہیں کہ آیات کی تنزیل، یہ آنکھ میں آنسو ہیں کہ الہام کے رم جھم، یہ ہاتھ یہ کونین کی تقدیر کے اوراق، یہ خط یہ خد و خال رخ مصحف و انجیل، یہ پاؤں یہ مہتاب کی کرنوں کے معابد، یہ نقش قدم بوس آ گئے رف رف و جبریل، یہ رفعت و دستار ہے یا اوج تخیل، یہ رفعت دستار ہے یا اوج تخیل، یہ بندے گواہ ہے کہ شگفت گل ناہید، یہ سایہ داماں ہے کہ پھیلا ہوا بادل، یہ صبح گریباں ہے کہ خمیازہ خورشید، یہ دوش پہ چادر ہے کہ بخشش کی گھٹا ہے، یہ مہر نبوت ہے کہ نقش دل مہتاب، رخسار کی ضو ہے کہ نمو صبح ازل کی، آنکھوں کی ملاحت ہے کہ روئے شب کم خواب، ہر نقش بدن اتنا مناسب ہے کہ جیسے تزئین شب و روز کے تمثیل ماہ و سال، ملبوس کہن جو شکن آلود ہے جیسے ترتیب سے پہلے رخ ہستی کے خد و خال، رفتار میں افلاک کی گردش کا تصور، کردار میں شامل بنی ہاشم کی انا ہے، گفتار میں قرآن کی صداقت کا تیقن، معیار میں گردوں کی بلندی کف پا ہے، وہ فکر کے خود عقل بشر سر بگرے باں، وہ فکر کے خود عقل بشر سر بگرے باں، وہ فقر کے ٹھوکر میں ہے دنیا کی بلندی، وہ شکر کے خالق بھی تیرے شکر کا ممنون، وہ حسن کے یوسف بھی کرے آئینہ بندی، وہ علم کے قرآن تیری عطرت کا قصیدہ، وہ حلم کے دشمن کو بھی امید کرم ہے، وہ صبر کے شبیر تیری شاخ ثمردار، وہ ضبط کے جس ضبط میں عرفان امم ہے، اورنگ سلیماں تیری نالین کا خاکہ، اعجاز مسیحا تیری بکھری ہوئی خوشبو، حسن ید بیضا تیری دہلیز کی خیرات، کونین کی سجدہ تیری آرائش گیسو، سرچشمہ کوثر تیرے سینے کا پسینہ، سایہ تیری دیوار کا معیار ارم ہے، ذرے تیری گلیوں کے ماہو انجم افلاق، سورج تیرے راہوار کا ایک نقش قدم ہے، دنیا کے سلاطین تیرے جاروب کشوں میں، عالم کے سکندر تیری چوکھٹ کے بزاری، گردوں کی بلندی تیری پاپوش کی پستی، جبریل کے شاہپر تیرے بچوں کی سواری، دھرتی کے ذویل عدل تیرے حاشیہ بردار، فردوس کی حوریں تیری بیٹی کی کنیزیں، کوثر ہو گلستان ارم ہو کہ وہ طوبہ، لگتی ہیں تیرے شہر کی بکھری ہوئی چیزیں، ظاہر ہو تو ہر برگ گل تر تری خوشبو، غائب ہو تو دنیا کو سراپا نہیں ملتا، ظاہر ہو تو ہر برگ گل تر تیری خوشبو، غائب ہو تو دنیا کو سراپا نہیں ملتا، وہ اسم کے جس اسم کو لب چوم لے ہر بار، وہ جسم کے سورج کو بھی سایہ نہیں ملتا،
احساس کے شعلوں میں پگھلتا ہوا سورج، انفاس کی شبنم میں ٹھٹھرتی ہوئی خوشبو، الہام کی بارش میں یہ بھیگے ہوئے الفاظ، انداز نگارش میں یہ حسن رمے آہو۔ حیدر تیری ہیبت ہے تو حسنین تیرا حسن، اصحاب وفادار تو نائب تیرے معصوم، سلمہ تیری عصمت ہے خدیجہ تیری توقیر، زہرا تیری قسمت ہے تو زینب تیرا مقصوم۔ کس رنگ سے ترتیب تجھے دیجئے مولا، تنویر کے تصویر تصور کے مصور، کس نام سے امداد طلب کیجئے تجھ سے، یاسین کے طٰہٰ کے مزمل کے مدثر۔ پیدا تیری خاطر ہوئے اطراف دو عالم، کونین کی وسعت کا فسوں تیرے لیے ہے، ہر بحر کی موجوں میں تلاطم تیری خاطر، ہر جھیل کے سینے میں سکون تیرے لیے ہے، ہر پھول کی خوشبو تیرے دامن سے ہے منسوب، ہر خار میں چاہت کی کھٹک تیرے لیے ہے، ہر دشت و بیاباں کی خاموشی میں تیرا راز، ہر شاخ میں زلفوں سے لٹک تیرے لیے ہے۔ دن تیری صباحت ہے تو شب تیری علامت، گل تیرا تبسم ہے ستارے تیرے آنسو، آغاز بہاراں تیری انگڑائی کی تصویر، دلداری باراں تیرے بھیگے ہوئے گیسو، کوہسار کے جھرنے تیرے ماتھے کی شعائیں، یہ قوس قزح عارض رنگین کی شکن ہے، یہ کہکشاں دھول ہے نقش کف پا کی، ثقلین تیرا صدقہ انوار بدن ہے، ہر شہر کی رونق تیرے رستے کی جمی دھول، ہر بن کی اداسی تیری آہٹ کی تھکن ہے، جنگل کی فضا تیری متانت کی علامت، بستی کی پھبن تیرے تبسم کی کرن ہے، میدان تیرے بوذر کی حکومت کے مسافات، کوثار تیرے کمبر و سلما کے بسیرے، صحرا تیرے حبشی کی محبت کے مسلح، گلزار تیرے میسم و مقداد کے ڈیرے۔ کیا ذہن میں آئے کہ تو اترا تھا کہاں سے، کیا کوئی بتائے تیری سرحد ہے کہاں تک، پہنچی ہے جہاں پر تیری نالین کی مٹی، خاکستر جبریل بھی پہنچے نہ وہاں تک، سوچیں تو خدائی تیری مرہون تصور، دیکھیں تو خدائی سے ہر انداز جدا ہے، یہ کام بشر کا ہے نہ جبریل کے بس میں، تو خود ہی بتا اے میرے مولا کہ تو کیا ہے، کہنے کو تو ملبوس بشر اوڑھ کے آیا، لیکن تیرے احکام فلک پر بھی چلے ہیں، انگلی کا اشارہ تھا کہ تقدیر کی ضربت، مہتاب کے ٹکڑے تیری جھولی میں گرے ہیں، کہنے کو تو بستر بھی میسر نہ تھا تجھ کو، لیکن تیری دہلیز پہ اترے ہیں ستارے، انبوہ ملائک نے ہمیشہ تیری خاطر پلکوں سے تیرے شہر کے رستے بھی سنوارے، کہنے کو تو امی تھا لقب دہر میں تیرا، کہنے کو تو امی تھا لقب دہر میں تیرا، لیکن تو معارف کا گلستان نظر آیا، ایک تو ہی نہیں صاحب آیات و سماوات، ہر فرد تیرا وارث قرآن نظر آیا، کہنے کو تو خاکوں پہ بھی گزریں تیری راتیں، اسلام مگر اب بھی نمک خوار ہے تیرا، تو نے ہی سکھائی ہے تمیز من و یزداں، انسان کی گردن پہ صدا بار ہے تیرا، کہنے کو تیرے سر پہ ہے دستار یتیمی، لیکن تو زمانے کے یتیموں کا سہارا، کہنے کو تیرا فقر تیرے فخر کا باعث، لیکن تو سخاوت کے سمندر کا کنارہ، کہنے کو تو ہجرت بھی گوارا تجھے، لیکن عالم کا دھڑکتا ہوا دل تیرا مکان ہے، کہنے کو تو مسکن تھا تیرا دشت میں، لیکن ہر ذرہ تیری بخشش پہن کا نشان ہے، کہنے کو تو ایک غار ہرا میں تیری مسند، لیکن یہ فلک بھی تیری نظروں میں کف خار، کہنے کو تو خاموش مگر جنبش لب سے، دامان عرب گرد گریبان عجم چاک، اے فکر مکمل رخ فطرت لب عالم، اے ہادی کل ختم رسل رحمت پیہم، اے واقف معراج بشر وارث کونین، اے مقصد تخلیق زماں حسن مجسم، نسل بنی آدم کے حسین قافلہ سالار، انبوہ ملائک کے لیے ذل الہی، پیغمبر فردوس بنی ساقی کوثر، اے منزل ادراک دل و دیدہ پناہی، اے باعث آئین شب و روز خلائق، اے حلقہ ارواح مقدس کے پیمبر، اے تاجور بزم شریعت میرے آقا، اے عارف معراج بشر صاحب منیر، اے سیدہ سرخیل و سرفراز دو سخن ساز، اے صادق و سجاد و سخی صاحب اسرار، اے فکر جہاں زیب و جہاں گیر و جہاں تاب، اے فقر جہاں سوز و جہاں ساز و جہاں دار، اے صابر و ثناء و سمیم و صفِ اوصاف، اے سرور کونین و سمیم یم اسوات، میزان انا مکتب پندار تیقن، اعزاز خودی مصدر صد رشد و ہدایات، اے شاکر و مشکور شکیل شب عالم، اے ناصر و منصور نصیر دل انسان، اے شاہد و مشہود شہید رخ توحید، اے ناظر و منظور نظیر لب یزداں، اے یوسف و یعقوب کی امید کا محور، اے باب مناجات دل یونس و ادریس، اے نوح کی کشتی کے لیے ساحل تسکین، اے قبلہ حاجات سلیمان شاہ بلقیس،
اے والی یثرب میری فریاد بھی سن لے، اے وارث کونین میں لب کھول رہا ہوں، زخمی ہے زباں خامہ دل خون میں تر ہے، شاعر ہوں مگر دیکھ میں سچ بول رہا ہوں۔ تو نے تو مجھے اپنے معارف سے نوازا، لیکن میں ابھی خود سے شناسا بھی نہیں ہوں۔ تو نے تو عطا کی تھی مجھے دولت عرفان، لیکن میں جہالت کے اندھیروں میں گھرا ہوں۔ بخشش کا سمندر تھا تیرا لطف و کرم بھی، لیکن میں تیرا لطف و کرم بھول چکا ہوں۔ بکھری ہے کچھ ایسے شب تیرا کی سیاہی، میں شعلگی شمع حرم بھول چکا ہوں۔ تو نے تو مجھے کفر کی پستی سے نکالا، میں پھر بھی رہا قامت الحاد کا پابند۔ تو نے تو میرے زخم کو شبنم کی زبان دی، میں پھر بھی تڑپتا ہی رہا صورت اسپن۔ تو نے تو مجھے نکتہ شیریں بھی بتایا، میں پھر بھی رہا معتقد تلخ کلامی۔ تو نے تو میرا داغ جبیں دھو بھی دیا تھا، میں پھر بھی رہا سعد و ثنا خان غلامی۔ تو نے تو مسلط کیا افلاک پہ مجھ کو، میں پھر بھی رہا خاک کے ذروں کا پجاری۔ تو نے تو ستارے بھی نچھاور کیے مجھ پر، میں پھر بھی رہا تیرگی شب کا شکاری۔ تو نے تو مجھے درد سے مساوات دیا تھا، میں پھر بھی من و تو کے مراحل میں رہا ہوں۔ تو نے تو جدا کر کے دکھایا حق و باطل، میں پھر بھی تمیز حق و باطل میں رہا ہوں۔ تو نے تو کہا تھا کہ زمین سب کے لیے ہے، میں نے کئی خطوں میں اسے بانٹ دیا ہے۔ تو نے جسے ٹھوکر کے بھی قابل نہیں سمجھا، میں نے اسی کنکر کو گوہر مان لیا ہے۔ تو نے تو کہا تھا کہ زمانے کا خداوند انسان کے خیالوں میں کبھی آ نہیں سکتا، لیکن میں جہالت کے سبب صرف یہ سمجھا وہ کیسا خدا جس کو بشر پا نہیں سکتا۔ تو نے تو کہا تھا کہ وہ اونچا ہے خرد سے، میں نے یہی چاہا اتر آئے وہ خرد میں۔ تو نے تو کہا تھا عہد ہے وہ ازل سے، میں نے اسے ڈھونڈا ہے سدا حص و عدد میں۔ اب یہ ہے کہ دنیا ہے میری تیرا و تاریخ، سایہ غم دوراں کا محیط دل و جاں ہے، ہر لمحہ اداسی کے تصرف میں ہے ایسا، تا حد نظر خوف مسلسل کا دھواں ہے۔ صحرائے غم و یاس میں پھیلی ہے کڑی دھوپ، کچھ لمس کف موج صبا تک نہیں ملتا ہے، انت سرابوں میں کہاں جاؤ جادہ منزل، اپنا ہی نشانے کف پا تک نہیں ملتا۔ اعصاب شکستہ ہے تو چھلنی ہے نگاہیں، احساس بہارانہ غم فصل خزاں ہے، آندھی کی ہتھیلی پہ ہے جگنوں کی طرح دل، شعلوں کے تصرف میں لگے غنچۂ جاں ہے۔ ہر سمت ہے رنج و غم آلام کی بارش، ہر سمت ہے رنج و غم آلام کی بارش، سینے میں ہر ایک سانس بھی نیزے کی آنی ہے۔ اب آنکھ کا آئینہ سنبھالوں میں کہاں تک، جو اشک بھی بہتا ہے وہ ہیرے کی کنی ہے۔ احباب بھی اعداء کی طرح تیر بکف ہیں، اب موت بھٹکتی ہے صف چارہ گراں میں، سنسان ہے مقتل کی طرح شہر تصور، سہمی ہوئی رہتی ہے فغاں خیمہ جاں میں، سہمی ہوئی رہتی ہے فغاں خیمہ جاں میں۔